السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى، ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم صدر اجلاس، علماء کرام، ذمہ داران مسجد و مدرسہ، اسلامی بھائیوں، بزرگوں، نوجوانوں، عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، میں نے آپ کے سامنے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 82 پڑھی ہے، جو پارہ نمبر 6 کی آخری آیت ہے. اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر ذکر کیا ہے کہ اگر آپ دنیا کے اندر مسلمانوں کا دشمن تلاش کریں کہ مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن کون ہے، تو اللہ کہتے ہیں آپ کی تلاش پوری ہوگی اور آپ کو یہ ملے گا کہ مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن کون ہے، قوم یہود، وہ لوگ ہیں جو اپنے آپ کو یہودی کہتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ وہ لوگ کہ جو لوگ اللہ کے ساتھ شرک کرنے والے ہیں، مشرکین. یعنی اس دنیا کے اندر مسلمانوں کے سب سے بڑے دشمن دو لوگ، ایک یہودی اور دوسرے ان کے ساتھ ساتھ مشرکین. یہ اللہ نے اس آیت کے اندر ذکر کیا. آج کے اس درس میں ہم انہی یہودیوں کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. یہودی کون ہیں اور انہوں نے کس کس طرح کے جرائم کیے ہیں، کتنے بڑے بڑے گناہ کیے ہیں ان لوگوں نے، غلطیاں کی ہیں، اس کا تذکرہ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں کریں گے. اس سے پہلے آپ یہ جانیے کہ قوم یہود یہ ہیں کون سے لوگ. دیکھیں، قوم یہود یہ بنی اسرائیل میں سے ہیں، اور بنی اسرائیل کا سلسلہ جو شروع ہوتا ہے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام سے. اسرائیل جو ہے یہ یعقوب علیہ السلام کا نام تھا، یعقوب علیہ السلام کا نام. اسرا کا مطلب بندہ اور ایل کا مطلب اللہ، اسرائیل کا مطلب عبداللہ، یعنی اللہ کا بندہ. یعقوب علیہ السلام کا نام تھا، اور بعض لوگوں نے کہا کہ لقب تھا اسرائیل. یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے، یوسف، بنیامین اور ان کے ساتھ 10 اور بیٹے. یہ 12 بیٹے یعقوب علیہ السلام کے تھے، انہی میں ایک بیٹا تھا یہوذا نام کا، یہوذا زال سے یہوذا. اب یہ جو 12 بیٹے تھے ان سے 12 خاندان، 12 قبیلے بنے، اور پھر آگے چل کر کے اسی یہوذا کی نسل میں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے بھیجا، اور جس قوم کی طرف، جن لوگوں کے درمیان اللہ نے بھیجا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو، پھر ان کو قوم یہود کہا جانے لگا، اسی یہوذا کی طرف نسبت کرتے ہوئے. اب یہوذا تھا وہ، ان لوگوں کو یہود کہا جانے لگا اس لیے کہ عربوں کے ہاں جب یہ نام آیا تو انہوں نے زال کو دال سے بدل دیا اور یہوذا سے وہ یہودہ ہو گیا، اور پھر اسی کی طرف نسبت کرتے ہوئے، اس سے جوڑتے ہوئے ان لوگوں کو یہود کہا جاتا ہے، جس کو اللہ نے قرآن میں کئی جگہ ذکر کیا، وقالت الیہود لیست النصارى. تو یہ قوم یہود کا تعارف ہے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والوں کو یہودی کہا جاتا ہے، عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں کو عیسائی کہا جاتا ہے. قرآن مجید کے اندر اللہ نے ان لوگوں کا تذکرہ کیا ہے، اور یہ قوم ایسی ہے کہ جس نے بڑے بڑے جرائم کیے. آج کے اس درس میں اختصار کے ساتھ میں 15 جرائم آپ کے سامنے رکھتا ہوں. جرم نمبر 1،
اللہ کو کھلے عام دیکھنے کا مطالبہ کرنا. موسیٰ علیہ السلام نے جب ان لوگوں کے سامنے دعوت توحید رکھی کہ اللہ پر ایمان لے آؤ، اللہ کی دعوت کو قبول کر لو، تو ان لوگوں نے دھڑلے کے ساتھ کیا کہا؟ لن نؤمن لک حتی نر اللہ جہرہ، کہا کہ ہم آپ کے اوپر ہرگز ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ ہم اللہ کو کھلم کھلا دیکھ نہ لیں، یعنی جب تک اللہ کو نہیں دیکھیں گے ایمان نہیں لائیں گے. گویا کہ ایمان لانے کے لیے وہ شرط لگا رہے تھے کہ ہم آپ پر ایمان لا ہی نہیں سکتے جب تک کہ ہم اللہ کو نہ دیکھ لیں. یہ انہوں نے غلطی کی. اللہ کو اس دنیا میں دیکھنا ممکن ہی نہیں ہے کسی کے لیے بھی، چاہے وہ پیغمبر ہو چاہے وہ عام انسان ہو، اللہ کو دیکھنا ممکن ہی نہیں. لیکن ان لوگوں نے دیکھنے کا مطالبہ کیا، ساتھ ساتھ شرط بھی رکھا کہ جب تک ہم اللہ کو نہیں دیکھتے ایمان نہیں لائیں گے. اللہ نے اس جرم کی سزا کیا دی ان کو؟ اللہ رب العالمین نے آگے ذکر کیا، فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ، اللہ کی طرف سے بجلی کا عذاب آیا اور ان تمام لوگوں کو اللہ نے مار دیا، موت کے گھاٹ اتار دیا اللہ نے ان کو. پھر موسیٰ علیہ السلام کی دعا کی وجہ سے اللہ نے دوبارہ ان کو زندہ کیا. ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ، اللہ کہتے تمہارے مر جانے کے بعد ہم نے تمہیں دوبارہ زندہ کیا. تو ہم جرم کا تذکرہ کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ سزاؤں کا بھی تذکرہ کر رہے ہیں. یہ غلطی ان لوگوں نے کی کہ اللہ کو کھلے عام دیکھنے کا جو ہے مطالبہ کیا، تو اللہ نے کیا سزا دی؟ ایک بجلی کا عذاب آیا، اس کے ذریعے ان کو ہلاک کر دیا گیا، لیکن پھر موسیٰ علیہ السلام کی دعا کی وجہ سے اللہ نے انہیں دوبارہ زندہ کر دیا. یہ پہلا جرم. دوسرا جرم ہے بچھڑے کو معبود بنا لینا، اللہ کو معبود تسلیم کیا. لیکن موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پر چلے گئے تو ادھر سامری نے قوم کے لوگوں کو بے وقوف بنایا اور ایک جو ہے بچھڑے کی شکل کا ایک جانور بنایا جس کو زیورات وغیرہ سے سونے سے تیار کیا تھا، اس کے اندر سے آواز آتی تھی. تو سامری نے کہا کہ کہاں موسیٰ تمہارے معبود کو لینے گئے ہیں، تلاش میں گئے ہیں، یہ بچھڑا تمہارا معبود ہے. اللہ نے کہا اتخذوہ وکانوا ظالمین، ان لوگوں نے کیا کیا؟ بچھڑے کو اپنا معبود بنا لیا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت قوم میں موجود نہیں تھے. موسیٰ علیہ السلام آئے، جب دیکھا کہ بچھڑے کو ان لوگوں نے معبود بنا رکھا ہے، غصے کا اظہار کیا، غصے کا سخت غصہ ہوئے، اور اس کے بعد اللہ کی طرف سے اس جرم کی سزا نازل ہوئی. اور کیا سزا نازل ہوئی؟ اللہ نے کہا فتوبوا الی بارئکم، موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تم نے بچھڑے کو معبود بنا کر کے غلطی کی ہے، جرم کیا ہے، اب یہ اس کا کفارہ تم کو دینا پڑے گا. کفارہ کیا ہے؟ کہ تم اللہ کے جناب میں توبہ کرو. توبہ کیسے کرو گے؟ فقتلوا انفسکم، اپنے آپ کو قتل کرو، یعنی ایک دوسرے کو تم لوگ آپس میں قتل کر لو. ذالکم خیر لکم عند بارئکم، یہی تمہارے لیے بہتر ہے. کہ اس جرم کی سزا یہ ہے، اس کا کفارہ یہ ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کو قتل کر دو. فتاب علیکم، پھر اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی. بعض مفسرین نے لکھا کہ لوگوں نے آپس میں ایک دوسرے کو قتل کر دیا، اس کے بعد اللہ نے دوبارہ زندہ کیا تھا، اور بعض لوگوں نے لکھا ہے کہ یہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کو قتل کرنے کے لیے تیار ہوئے تو اس سے پہلے ہی اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی. یہ جرم نمبر دو کہ اللہ کو چھوڑ کر بچھڑے کو، ایک جانور کو جس کو اللہ نے پیدا کیا، اس کو ان لوگوں نے معبود بنا لیا. تیسرا جرم، منع کرنے کے باوجود سنیچر کے دن مچھلی کا شکار کرنا. ہمارے لیے اللہ نے ہفتے کی عید کون سی بنائی؟ جمعہ کا دن. عیسائیوں کے لیے اتوار کا دن. یہودیوں نے سنیچر کے دن کو منتخب کیا. اللہ نے سنیچر کے دن کے ذریعے ان کو آزمایا. کیا کہا؟ کہ سنیچر کے دن تمہیں مچھلی کا شکار نہیں کرنا ہے، باقی ہفتے کے چھ دن مچھلی کا شکار کر سکتے ہو لیکن سنیچر کو شکار نہیں کرنا. اب اللہ نے منع کیا تھا، تو اب منع جب اللہ نے کیا تو اللہ نے امتحان بھی لیا. کیسے؟ ہفتے کے چھ دن مچھلیاں زیادہ نہیں آتی تھیں، لیکن سنیچر والے دن ساتویں دن مچھلیاں بہت آتی تھیں. اسی کو اللہ نے کہا کہ اذ تأتیہم حیتانہم یوم سبتہم شرعا ویوم لا یسبتون لا تأتیہم، کہ جب سنیچر کا دن ہوتا تھا بہت مچھلیاں آتی تھیں، اور جب سنیچر کا دن ختم ہو جاتا تھا تو بقیہ چھ دنوں میں مچھلیاں آتی ہی نہیں تھیں. کذلک نبلوہم، اللہ کہتے ہیں ایسے ہی ہم نے ان کو آزمایا.
اب اس آزمائش میں یہ لوگ ناکام ہو گئے. اللہ نے منع کیا تھا ہفتے کے دن سنیچر کے دن مچھلی کا شکار نہیں کرنا. ان لوگوں نے کیا کیا؟ جال بچھایا, ہیلا اختیار کیا, اور پہلے ہی سے جال وغیرہ گڑھے وغیرہ کھود کر کے بنا کر کے یہ لوگ پوری طریقے سے اپنی چال بازی کر لیتے تھے جمعہ کے دن یا اس سے پہلے. پھر سنیچر کا دن جب آتا تھا مچھلیاں یہ لوگ آ کر کے مچھلیاں اس میں پھنس جاتی تھی گڑھے میں جال میں, سنیچر کا دن گزر جاتا تھا اتوار کے دن یہ لوگ مچھلیاں نکال لیتے تھے اور یہ سمجھتے تھے کہ ہم نے تو سنیچر کے دن مچھلی کا شکار نہیں کیا ہے, یہ سمجھتے تھے. ایسے بعض لوگ سماج میں ہوتے ہیں, ایسے اپنے آپ کو بنا کر کے رکھتے ہیں کہ لگتا ہے ان سے زیادہ نیک کوئی نہیں ہے. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں ایسا پانی پیتا ہوں کہ خدا بھی نہیں جانتا. تو یہودی بھی ایسے ہی مکاری کر رہے تھے, چال بازی کر رہے تھے اور یہ سمجھ رہے تھے کہ نہیں ہم کچھ غلط نہیں کر رہے ہیں, جبکہ یہ غلطی میں شامل ہے. جو راستہ جو چیز آپ کو حرام چیز تک پہنچائے اس راستے کو اختیار کرنا بھی آپ کے لیے جائز نہیں ہے, آپ کے لیے جائز نہیں ہے. تو سنیچر کے دن گرچہ یہ مچھلی کا شکار نہیں کرتے تھے لیکن سنیچر کے دن کو سامنے رکھ کر کے ہی یہ لوگ جال وغیرہ لگاتے تھے گڑھا کھودتے تھے, سنیچر کا دن گزرتا تھا مچھلی کا شکار کر لیتے تھے. اس آزمائش میں ناکام ہو گئے, اللہ نے ان کے اس جرم کی کیا سزا دی؟ اللہ کہتے فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. جب یہ لوگ حد سے آگے بڑھ گئے اس چیز کے سلسلے میں جن سے ان کو روکا گیا تھا تو ہم نے کہا کہ تم سب کے سب ذلیل و رسوا ہو کر بندروں میں تبدیل ہو جاؤ. اللہ نے ان کو بندروں میں تبدیل کر دیا اور اسی کو اللہ نے سورۃ المائدہ کی ایک آیت میں کہا وجعل منہم القردۃ والخنازیر, اللہ نے ان میں سے لوگوں کو بندروں اور خنزیر میں تبدیل کر دیا. یہ ان کا جرم تھا کہ منع کے باوجود انہوں نے سنیچر کے دن مچھلی کا شکار کیا, اللہ نے اس جرم کی سزا دی کہ ان کو بندروں اور خنزیر میں تبدیل کر دیا. ہم سوچیں کہ ہم اللہ کی کتنی نافرمانی کرتے ہیں, کتنے فرائض ہم چھوڑتے ہیں, اللہ نے کتنی چیزوں سے منع کیا لیکن ہم کر رہے ہیں دھڑلے کے ساتھ کر رہے ہیں. اللہ نے حرام کاروبار سے منع کیا, دھڑلے کے ساتھ ہمارا حرام کاروبار کر رہے ہیں. آپ تصور کریں کہیں ایسا نہ ہو کہ لمٹ کراس کرنے کی وجہ سے اللہ آپ کو بھی بندروں میں تبدیل کر دے, اللہ آپ کو بھی خنزیر میں تبدیل کر دے. یہ اسی لیے ہے تاکہ ایسا نہیں ہے کہ یہودیوں نے جرم کیا تو پھر جو ہے ان کو سزا ملی وہ ان کے ساتھ خاص ہے, ہم بھی اگر جرم کریں گے اللہ ہمیں بھی سزا دے سکتا ہے اور اللہ کی مرضی وہ جو چاہے سزا ایسے بندے پر نازل کر دے. تو یہ جرم نمبر تین, منع کے باوجود سنیچر کے دن مچھلی کا شکار کرنا. جرم نمبر چار, اللہ سے کیے ہوئے عہد و پیمان کو توڑ دینا. اللہ نے ہم سے بہت سی باتوں پر عہد و پیمان لیا, کیا کرنا؟ اللہ کی عبادت کرنا ہے, حرام کام نہیں کرنا, والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرنا ہے, کسی کو قتل نہیں کرنا ہے اور ایسے ہی یتیم کا مال, مختلف باتوں پر اللہ نے ہم سے ایگریمنٹ لے رکھا ہے, عہد و پیمان لیا ہے کہ یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا ہے. ایسے ہی اللہ نے یہودیوں سے بھی عہد و پیمان لیا تھا کہ تمہیں فلاں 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 کام کرنا ہے. ان لوگوں نے ان تمام عہد و پیمان کو توڑ دیا, ایگریمنٹ کو توڑ دیا, اللہ سے کیے ہوئے وعدے کو پورا نہیں کیا. اللہ نے تین سزا دی, تین سزا دی. کیا سزا دی؟ فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم, اللہ کہتے ہم نے ان کے اوپر لعنت نازل کی, لعنت نازل کی, یہ پہلی سزا. دوسری سزا اللہ نے وجعلنا قلوبهم قاسیہ, ہم نے ان کے دلوں کو سخت کر دیا, ان کے دلوں کو سخت کر دیا. تیسری سزا اللہ نے کیا دی؟ ولا تزال تطلع على خائنة منهم, کہ اللہ نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان کو خیانت کرنے والا بنا, یعنی یہ قوم یہود کسی کی وفادار نہیں ہو سکتی, یہ ہمیشہ لوگوں کے ساتھ غداری, دھوکے بازی, خیانت والا معاملہ کریں گے, یہ کبھی کسی کے ساتھ وفاداری نہیں کر سکتے. یہ اللہ نے ان کو سزا دی ہے. تو یہ جرم نمبر چار کہ اللہ سے کیے ہوئے عہد و پیمان کو توڑ دینا. اور آج آپ یہ دیکھ لیں, پوری دنیا کا ایک سروے کر لیں یہودیوں کے حوالے سے, جہاں ان کا فائدہ ہوگا یہ آپ کے ساتھ رہیں گے, جہاں ان کا فائدہ ختم ہوا یہ آپ کی پیٹھ میں چھرا گھونپ دیں گے, یہ آپ کی پیٹھ میں چھرا گھونپ دیں گے. یہ کبھی بھی ایسے لوگوں کے ساتھ نہیں رہتے جن سے ان کا فائدہ نہ ہو, یہ ان لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں جن سے ان کا فائدہ وابستہ ہوتا ہے. جرم نمبر پانچ, اللہ کی آیات اور نشانیوں کے ساتھ کفر کرنا.
موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بھیجا، نو بڑی بڑی نشانیاں اللہ نے دی، وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى تِسْعَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو نو واضح نشانیاں دے کر کے بھیجی۔ یہ نو نشانیاں کیا ہیں؟ نمبر ایک، لاٹھی سانپ میں بدل جاتی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام لاٹھی مارتے تھے، کیا ہوتا؟ معجزہ ہو جاتا تھا۔ لاٹھی کو پھینکا، سانپ بن گیا۔ لاٹھی مارا سمندر کے پانی پر، راستہ بن گیا اللہ کے حکم سے۔ یہ پہلی نشانی۔ دوسری نشانی، موسیٰ علیہ السلام اپنا ہاتھ بغل میں ڈالتے تھے تو چمک آ جایا کرتی تھی بغیر کسی بیماری کے۔ تیسری نشانی کہ اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کے ہوتے ہوئے کئی سالوں کے لیے بارش کو روک لیا، بارش نہیں ہوئی۔ نشانی نمبر چار، بارش ہوئی کئی سالوں کے بعد، لیکن جیسی امید تھی ویسا پھل، ویسا اناج، ویسا غلہ پیدا نہیں ہوا۔ اور نشانی نمبر پانچ، اللہ نے طوفان کا عذاب بھیجا۔ نشانی نمبر چھ، اللہ نے ٹڈیوں کا لشکر بھیجا جنہوں نے حملہ کر دیا تمام لوگوں پر۔ نشانی نمبر سات، اللہ نے جو کا عذاب بھیجا۔ نشانی نمبر آٹھ، اللہ نے میڈک کا عذاب بھیجا۔ نشانی نمبر نو، اللہ نے پانی کو خون میں تبدیل کر دیا۔ اور آپ جانتے ہیں یہ ایک ایک نشانی آتی تھی اللہ کی طرف سے، اور قوم کے لوگ پریشان ہو جاتے تھے۔ یہ لوگ پریشان ہو جاتے تھے، موسیٰ علیہ السلام کے پاس آتے تھے، کہتے تھے یا موسیٰ ادع لنا ربک بما عهد عندك، اے موسیٰ آپ اپنے رب سے دعا کر دیجیے، لئن کشفت عنا الرجز لنؤمنن لک، اگر یہ بیماری یہ پریشانی دور ہو گئی تو ضرور ہم آپ کے اوپر ایمان لے آئیں گے، ضرور ایمان لے آئیں گے ہم آپ کے اوپر۔ لیکن فلما کشفنا عنہم الرجز، جیسے ہی یہ مشکل یہ پریشانی دور ہوتی تھی، پھر سے یہ لوگ اسی شرک والی زندگی میں چلے جایا کرتے تھے۔ تو یہ نو بڑی بڑی نشانیاں اللہ رب العالمین نے نازل کی، لیکن ان لوگوں نے کیا کیا؟ وَكُفْرِهِمْ بِآيَاتِ اللَّهِ، اللہ کی نشانیوں اور آیات کے ساتھ ان لوگوں نے کیا کیا؟ کفر کیا، اور اللہ کی آیتوں کا ان لوگوں نے انکار کر دیا۔ جرم نمبر چھ، انبیاء کو ناحق قتل کرنا، نبیوں کا قتل کیا انہوں نے۔ آج یہ معصوموں کو مار رہے ہیں نا، تو ہمیں بہت بڑی بات لگتی ہے۔ جو لوگ نبیوں کو قتل کر سکتے ہیں، ان کے لیے عام لوگوں کا قتل کرنا معمولی بات ہے، معمولی بات ہے۔ نبی جن کو انسانوں کی ہدایت کے لیے اللہ نے بھیجا، جو سماج والوں کا خیر خواہ ہوتا ہے، جو اللہ کی طرف سے سیدھے راستے پر ہوتا ہے، جیسے ہی کوئی معاملہ ہوتا ہے اللہ اس کی طرف وحی نازل کر دیتا ہے۔ لیکن نبیوں کا، ایک نبی کا نہیں، اللہ نے جمع کا لفظ استعمال، وَقَتْلِهِمُ الْأَنْبِيَاءَ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ حَقٍّ، ناحق نبیوں کا ان لوگوں نے قتل کیا ہے، بغیر کسی غلطی کے ان لوگوں نے انبیاء کا قتل کیا ہے۔ تو جو لوگ نبیوں کا قتل کر سکتے ہیں، ان لوگوں کے لیے عام لوگوں کا، فلسطینی بچوں کا، معصوموں کا، عورتوں کا، مردوں کا قتل کرنا کوئی بہت بڑی بات نہیں ہونی چاہیے، ان کے لیے معمولی بات، ہمارے حساب سے بہت بڑی بات ہے۔ لیکن قرآن کہتا ہے یہ لوگ نبی کے قاتل ہیں، نبیوں کا قتل کیا ان لوگوں نے، اس کی سزا کیا ملی؟ اللہ نے فرمایا فبشرهم بعذاب الیم، ایسے لوگوں کو آپ دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجیے، اولئک الذین حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ، یہی وہ لوگ ہیں دنیا آخرت میں جن کے تمام اعمال برباد ہو گئے، وما لهم من ناصرین، اور ایسے لوگوں کی کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے۔ تو یہ جرم نمبر چھ۔ جرم نمبر سات، کہتے تھے ہمارے دلوں پر پردہ پڑا ہوا ہے، وقولهم قلوبنا غلف، جب موسیٰ علیہ السلام سمجھاتے تھے بتاتے تھے تو یہ لوگ کہتے تھے کہ ہمارے دلوں پر پردہ پڑا ہوا ہے، کیا کریں ہم، کیا کریں، ہمارے اللہ نے ہمارے دلوں پر پردہ ڈال دیا، ہمارے دلوں پر بات آپ کی اثر نہیں کرتی۔ اور بعض جگہ اللہ نے ذکر کیا، کہتے تھے سمعنا وعصینا، کہ ہم آپ کی بات سن تو رہے ہیں لیکن دھڑلے کے ساتھ کہتے تھے مانیں گے وانیں گے نہیں، ہم آپ کی بات نہیں مانیں گے، سن تو رہے ہیں۔ جیسے آج مسلمانوں کا طریقہ ہے، علماء بتاتے ہیں، خطیب خطبہ دیتا ہے، یہاں سے درس ہوتا ہے، ہم سن تو رہے ہوتے لیکن دلی دل میں ارے بول لو کون سا ہم ماننے والے، بول لو کون سا ہم ماننے والے، ہم آ کر کے سن لیتے ہیں اور اس کے بعد جیسے پہلے تھے ویسے ہی رہ جاتے ہیں۔ تو یہ لوگ بھی کہتے تھے سمعنا وعصینا، ہم سن تو رہے لیکن مانیں گے نہیں، جبکہ مسلمان کا طریقہ کیا ہے؟ مسلمان کیا کہتا ہے؟ سمعنا وعطعنا۔ مسلمان کہتا ہے ہم سن بھی رہے ہیں، ہم مانیں گے بھی۔ لیکن یہودی کیا کہتے تھے؟ سمعنا وعصینا، ہم سن تو رہے ہیں لیکن ہم نافرمانی کریں گے، آپ کی بات مانیں گے نہیں۔ تو یہ ان کا ایک جرم کہ نبی کی بات کو سننے کے باوجود
دھڑلنے کے ساتھ یہ کہہ دینا کہ ایک تو الزام لگا دینا اللہ پر کہ اللہ نے ہمارے دلوں پر پردہ ڈال دیا، دوسری یہ کہنا کہ آپ کی بات ہم سن رہے ہیں لیکن آپ کی بات ہم مانیں گے نہیں، اسے اپنی زندگی میں ہم نافذ نہیں کریں گے، یہ جرم نمبر 7. جرم نمبر 8، مریم علیہ السلام کو نعوذ باللہ زانیہ کہنا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو ماں ہیں مریم، ان کو کہتے ہیں کہ انہوں نے زنا کیا تھا نعوذ باللہ، اور اسی زنا کی وجہ سے ان کے بیٹے عیسیٰ پیدا ہوئے تھے، گویا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام حرام کی اولاد ہے نعوذ باللہ. یہ یہودی، اللہ کہتے ہیں وَقَوْلِهِمْ عَلَى مَرْيَمَ بُهْتَانًا عَظِيمًا، مریم علیہ السلام کے تعلق سے یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے زنا کیا تھا، بہت بڑا الزام لگاتے ہیں، جبکہ مریم علیہ السلام نے نعوذ باللہ کوئی جو ہے زنا کا کام نہیں کیا انہوں نے، بلکہ جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اللہ نے بھیجا کہ مریم کے پاس جائیے اور انہیں بتائیے کہ آپ کے ہاں ایک لڑکا ہونے والا، ایک بچے کی پیدائش ہونے والی، جبریل امین علیہ السلام انسان کی شکل میں آئے جہاں جس کٹیا جس جھوپڑی میں مریم علیہ السلام رہتی تھی، تو مریم علیہ السلام نے کہا انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، کہنے لگی کہ اگر تو تقوی والا ہے، متقی ہے، پرہیزگار ہے، تو میں تجھ سے اللہ کی پناہ چاہتی ہوں، تو کون ہے؟ تو جبریل امین علیہ السلام نے کہا انما انا رسول ربک، کہ میں تمہارے پاس اللہ کا میسنجر ہوں، اللہ کا میسج لے کر کے آیا ہوں. کیوں آئے ہو؟ لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا، تاکہ میں آپ کو ایک بچے کی، بہترین پیارے سے بچے کی خوشخبری دوں. تو مریم علیہ السلام نے کیا کہا؟ أَنَّ يَكُونُ لِي غُلَامٌ وَلَمْ يَمْسَسْنِي بَشَرٌ وَلَمْ أَكُ بَغِيًّا، کہنے لگی تعجب کی بات ہے، میرے یہاں بچہ پیدا ہوگا حالانکہ آج تک مجھے کسی انسان نے ٹچ تک نہیں کیا، وَلَمْ يَمْسَسْنِي بَشَرٌ، چھوا تک نہیں ہے، وَلَمْ أَكُ بَغِيًّا، میں زانیہ بھی نہیں ہوں، تو بچے کی پیدائش کے لیے میرے ساتھ کسی انسان کا، مرد کا ہونا ضروری ہے کہ کوئی آئے اور مجھ سے جو ہے اس طرح کا کام کرے، پھر میرے یہاں بچہ ہو. تو جبریل امین علیہ السلام نے کیا کہا؟ قال کذلک قال ربک ہو علی ہیین، مریم آپ کے رب کا یہ کہنا ہے اور آپ کا رب یہ کہتا ہے کہ یہ میرے لیے آسان ہے، اور اللہ اس لیے یہ کر رہا ہے، ولنجعلہ آیۃ للناس ورحمۃ منا، اللہ نے کہا ہے تاکہ ہم اس چیز کو پوری دنیا کے لوگوں کے لیے نشانی بنائیں، لوگوں کو بتائیں کہ ہم کتنے پاور میں ہیں، ہماری پاور کتنی ہے، ہماری طاقت کتنی ہے، اور ہم کتنے عظیم ہیں. اللہ نے بنا کسی مرد کے، اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ان کی ماں مریم کے ذریعے بنا کسی مرد کے ملاپ کے اللہ نے پیدا کیا. اور اللہ نے انسانوں کو 4 طریقے سے پیدا کیا ہے. نمبر 1، بنا کسی مرد اور عورت کے. کس کو؟ آدم علیہ السلام، صرف مرد کے ذریعے. کس کو؟ حوا علیہ السلام کو. صرف عورت کے ذریعے. کس کو؟ عیسیٰ علیہ السلام کو. اور مرد اور عورت دونوں کے ذریعے ہم سب کو. یہ اللہ کی قدرت ہے کہ اللہ کو انسانوں کے ملاپ کی بھی ضرورت نہیں، اللہ چاہے تو اپنی قدرت کا مظاہرہ کر کے اللہ کسی انسان کو پیدا کر سکتا ہے، کسی عورت کے ساتھ، بلکہ عورت کی بھی ضرورت نہیں، اللہ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، یہ اللہ کی قدرت ہے. لیکن نعوذ باللہ یہودی یہ کہتے ہیں کہ مریم نے زنا کیا، جبکہ حضرت جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام آئے، انہوں نے اللہ کے حکم سے مریم کے گریبان میں پھونک مارا، اس کی وجہ سے وہ حمل سے ہو گئیں، اور تھوڑے ہی دنوں کے بعد ان کے یہاں بچہ پیدا ہوا، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، جن کو اللہ نے نبی بنایا، پیغمبر بنایا، رسول بنایا، جو اللہ کا کلمہ ہے، جنہیں روح اللہ کہا جاتا ہے، کیونکہ وہ ایک خاص پھونک کے ذریعے اللہ نے ان کو پیدا کیا تھا. تو یہ جو ہے 8 جرم کی یہ کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ مریم زانیہ ہے، مریم کو یہ زانیہ کہتے ہیں. نمبر 9، عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی کوشش کرنا. ابھی میں نے کہا تھوڑی دیر پہلے، ایک جرم یہ ہے کہ انہوں نے نبیوں کا قتل کیا ہے، ایک اور جرم یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جیسے بڑے پیغمبر جو انہی کے خاندان کا حصہ ہے، انہی کی نسل میں سے، بنی اسرائیل میں سے انہی کا ایک حصہ ہے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا ان لوگوں نے پلان بنایا. عیسیٰ علیہ السلام نے جب لوگوں کو توحید کی طرف بلایا، یہودیوں کو بھی دعوت دی، تو یہودی ان کے دشمن بن گئے. یہودیوں نے بادشاہ کے ساتھ مل کر کے پلان بنایا کہ ہم جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کو مار دیتے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام کو خطرے کا احساس ہو گیا، انہوں نے اپنے ساتھیوں سے کہا من انصاری الی اللہ، کہ ایسا خطرہ ہے، کون میری مدد کرے گا؟ ان کے اوپر ایمان لانے والے جو 21 لوگ تھے، صرف 21،
21 حواریوں نے کہا ہم اللہ کی خاطر آپ کی مدد کریں گے، سب مدد کرنے کے لیے تیار ہو گئے. یہودیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے عیسیٰ علیہ السلام کو پکڑنا چاہا، آ رہے تھے، اللہ نے زندہ ان کو آسمان پر اٹھا لیا. اسی کو اللہ نے قرآن میں کہا وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ، کہ ہم نے عیسیٰ کو قتل کر دیا. یہودی کہتے ہیں، اللہ کہتے ہیں وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ، نہ قتل کیا نہ سولی دے سکے، ولیکن شُبِّهَ لَهُمْ، لیکن معاملہ ان کے لیے کنفیوز کر دیا، کنفیوژن والا معاملہ ہو گیا. کیسے؟ اللہ رب العالمین نے عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا، یہ ہمارا عقیدہ ہے. اور یہودیوں میں سے ایک بندے کو یا ان حواریوں میں سے ایک بندے کو اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کی شکل کا وہیں فوراً بنا دیا، اپنی قدرت دوبارہ سے اللہ نے دکھایا، اسی بندے کو یہ لوگ پکڑ کر لے گئے اور اس کو سولی دے دیا اور یہ ڈڈورا پیٹ دیا کہ ہم نے عیسیٰ کو قتل کر دیا. یہودی بھی یہ مان رہے ہیں کہ ہم نے عیسیٰ کو قتل کیا، اور عیسائی جو عیسیٰ علیہ السلام کے بعد میں ماننے والے آئے ان کا بھی کہنا ہے کہ ہمارے نبی کو قتل کیا گیا، سولی دے دی گئی. اور بعد میں چل کر کے عیسائیوں میں 72 فرقے ہوئے، تو کسی نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہہ دیا، کسی نے عیسیٰ علیہ السلام کو گاڈ کہہ دیا، کسی نے کہا جو اللہ ہے وہی عیسیٰ ہے، اور کسی نے کہا معبود 3 ہیں، ایک مریم، ایک عیسیٰ اور ایک اللہ. تو عیسائیوں میں 72 فرقے بن گئے. تو یہ ایک الگ چیز، لیکن ان لوگوں نے، یہودیوں نے ایک جرم کیا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی ان لوگوں نے کوشش کی، حالانکہ اس کوشش میں کامیاب نہیں ہو سکے. جبکہ یہودیوں کا بھی ماننا ہے ہم نے قتل کیا، عیسائی بھی کہتے ہیں ہمارے نبی کو قتل کیا. اسی لیے دیکھیں چرچ وغیرہ میں عیسیٰ علیہ السلام کا مجسمہ بنا کر کے، وہ صلیب پر کراس کا نشان لگا کر کے وہ لوگ گلے میں بھی لٹکا کر کے رکھتے ہیں، اور اپنی گردن پر یا کہیں اور ٹیٹو بنوا لیتے ہیں، یا چرچوں میں اس طرح کا مجسمہ اسٹیچو بنا کر کے رکھ دیتے ہیں، اسی کی عبادت کرتے ہیں. تو یہ نواں جرم. دسواں جرم، لوگوں پر ظلم کرنا. لوگوں پر ظلم کرنا، یہودیوں نے، اللہ نے کہا فبظلم من الذین ہادوا، یہودیوں میں سے کئی لوگوں نے رعایا پر، عام لوگوں پر، عام انسانوں پر ان لوگوں نے ظلم کیا. ہم بھی ظلم کرتے ہیں، ہم بھی ظلم کرتے ہیں، ایک دوسرے پر ظلم کرتے ہیں. آپ دیکھیں مارکیٹ میں کتنے لوگ ظالم ہیں. آپ گھروں میں کبھی کبھار ظالم بن جاتے ہیں، کبھی باپ بن کر، کبھی بھائی بن کر، کبھی بیٹا بن کر، کبھی بہن بن کر، کبھی بیوی بن کر، کبھی شوہر بن کر، کبھی کوئی اور بن کر کے آپ کس طریقے سے ایک دوسرے پر ظلم کرتے ہیں. یہودیوں نے بھی ظلم کیا، اللہ نے اس کا خاص تذکرہ کیا. یہ جرم نمبر 10. جرم نمبر 11، سود کھانا. سود کھانا اور سود کا کاروبار کرنا. اللہ کہتے وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا، سود کا لین دین کرتے تھے یہودی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ آیا تو اس زمانے میں بھی کرتے تھے. آپ مدینہ جب آئے تو مدینہ میں یہودیوں کے 3 قبیلے تھے، بنو قریظہ، بنو نذیر اور بنو قینقاع. یہ تینوں قبیلوں کا، جو یہودیوں کا قبیلہ تھا، مارکیٹ پر ان کا مکمل قبضہ تھا. اور مدینہ آنے سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ میں، جو بعد میں جو لوگ انصار صحابہ بنے، ان میں 2 قبیلے تھے، ایک اوس اور خزرج. اور مدینہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے اوس اور خزرج میں ایک جنگ ہوئی تھی جسے جنگ بعاث کہا جاتا ہے، بڑی لمبی جنگ ہوئی. اس لمبی جنگ کو اتنی لمبی بنانے میں یہودیوں کا بہت بڑا کردار رہا. جیسے ہی کسی قبیلے کے پاس، اوس کے پاس یا خزرج کے پاس مال کی کمی ہوتی، ہتھیار کی کمی ہوتی، یہ لوگ فوراً دے دیتے، لو بھائی ہم سے مال لے لو، ہتھیار لے لو، پیسہ کیا ہے بعد میں دیتے رہنا، اس کا معاوضہ دیتے رہنا، لیکن سود سمیت. پوری مارکیٹ پر بھی قبضہ تھا، مال سپلائی کرتے تھے، اور مقصد یہ ہوتا تھا کہ جنگ جاری رہنا چاہیے، جنگ جاری رہنا چاہیے، جنگ بندی نہیں ہونی چاہیے. اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ جنگ جب تک جاری رہے گی ہمارا فائدہ ہوتا رہے گا، ہمیں سود کا مال ملتا رہے گا. تو یہ لوگ سود کھاتے تھے اور سود کا کاروبار کرتے. ہم بھی کرتے ہیں، دیکھیں کتنے لوگ ہیں ہیوی ڈپوزٹ پر گھر دے رہے ہیں، لے رہے ہیں، حرام ہے. جو کہ کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جو ہے، کتنے نوجوان ایسے ڈریم 11 NPL پر نہ جانے کون کون سی ٹیمیں بنا رہے ہیں، پیسہ لے رہے ہیں، جوا ہے، یہ بھی حرام ہے. کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جنہوں نے آج تک بینکوں کا حساب کتاب نہیں ہوا، انٹرسٹ آتا ہے، وہ بھی کھا رہے ہیں. پاس بک میں آپ جائیے، اسٹیٹمنٹ چیک کیجئے، اس میں ہر 3 مہینے پر جو ہے انٹرسٹ آتا ہے. آپ کے بینک میں جو سیونگ اکاؤنٹ ہے، حساب کتاب کیجئے اس کا، انجانے میں ہو سکتا ہے آپ سود کھا رہے ہوں. کتنے ایسے لوگ ہیں بلا وجہ لون لے لیتے ہیں بینک سے جا کر کے، اور پھر بھگتتے رہتے ہیں، بھرتے رہتے ہیں، بھرتے رہتے ہیں. کوئی ہوم لون لے رہا ہے، کوئی کچھ لے رہا ہے، کوئی کچھ لے رہا ہے. تو سود ہم بھی کھا رہے ہیں، سود یہودیوں نے کھایا، سود کا کاروبار کسی نہ کسی طریقے سے آج مسلمان بھی کر رہا ہے. جرم نمبر 12، اللہ کے کلام کو چینج کر دینا. یہودیوں نے اتنی بڑی جرأت کی
کہ اللہ کے کلام کو ایک تو مانا نہیں، چلو مانا نہیں سمجھ میں آیا، لیکن اللہ کے کلام کو چینج ہی کر دیا، تورات کو مکمل طور سے اپنی مرضی کے حساب سے اس میں تحریف کر دیا، تبدیلی کر دیا، جب چاہا معنی بدل دیا، جب چاہا آیتیں بدل دیا۔ اسی لیے آج آپ دیکھیں تورات کا کوئی اصلی نسخہ موجود نہیں، کوئی اصلی نسخہ موجود نہیں، اس لیے کہ ان لوگوں نے اپنی مرضی سے، اپنی مرضی سے اللہ کی آیتوں میں، اللہ کے کلام میں، تورات میں چینجنگ کر دیا۔ اور یہ جو ہے انہوں نے ایک جرم کیا، جرم نمبر 12۔ جرم نمبر 13، اللہ پر ان لوگوں نے الزام لگایا۔ الزام کیسے لگایا؟ ایک مرتبہ اللہ نے کہا وَأَقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، قرآن کی آیت نازل کی کہ اللہ کو قرض حسن دو۔ قرض حسن کیا ہے؟ ایک تو قرض ہم لین دین کرتے ہیں، ایک اللہ کو ہم قرضہ دیتے ہیں جسے قرض حسن کہا جاتا ہے، یعنی مسجد میں ہم نے پیسہ لگا دیا گویا کہ ہم نے قرضہ دیا ہے۔ یہ کیسے ملتا ہے آپ کو؟ کبھی گھر میں برکت کی شکل میں، کبھی جسم میں بدل کی شکل میں، کبھی مال میں برکت کی شکل میں، کبھی آخرت میں اس کا بدلہ آپ کو ملے گا۔ اس کو قرض حسن اللہ نے کہا۔ تو جب یہ اللہ نے حکم دیا تو یہودیوں نے کہنا شروع کیا، دیکھو اللہ ہم سے مانگ رہا، ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، اللہ فقیر ہے ہم مالدار ہیں۔ کہنے لگے، یعنی اتنی ڈھٹائی کے ساتھ کہنے لگے، اللہ فقیر ہے، اللہ محتاج، ہم سے مانگ رہا ہے، ونحن اغنیاء، ہم مالدار ہیں۔ ایک مرتبہ ان لوگوں نے کیا کہا، ید اللہ مغلولہ، اللہ کے ہاتھ بدے ہوئے ہیں، یعنی اللہ بخیل ہے، کنجوس ہے، مال نہیں دیتا، غلت ایدیم، اللہ نے کہا یہ خود کنجوس ہیں، اللہ کے بل یداہ مبسوطتان، اللہ کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں، ینفق کیف یشاء، اللہ جیسے چاہتا خرچ کرتا۔ اور ان لوگوں نے کیا کہا پتا؟ یہودیوں نے عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیا، وقالت الیہود عزیر ابن اللہ، یہودیوں نے کہا عزیر اللہ کے بیٹے، گویا کہ اللہ کے تعلق سے یہ عقیدہ رکھ رہے ہیں کہ اللہ کو بیٹے کی نعوذ باللہ ضرورت ہے، جبکہ ہمارا عقیدہ کیا ہے، لم یلد ولم یولد، نہ اللہ کا کوئی بیٹا ہے اور نہ ہی اس کی کوئی اولاد ہے، نہ وہ کسی کا باپ ہے، نہ ہی اللہ رب العالمین کو اس کی حاجت ہے، اس کی ضرورت ہے۔ تو ان لوگوں نے اللہ پر الزام لگایا، اللہ کے تعلق سے جھوٹی باتیں کہیں۔ جرم نمبر 14، سوالات کے ذریعے موسیٰ علیہ السلام کو پریشان کرنا۔ اللہ نے حکم دیا جانور ذبح کرو، اب جانور کیسا ہونا چاہیے، کس کلر کا ہونا چاہیے، کتنی عمر کا ہونا چاہیے، کھیت والا ہونا چاہیے، گھر والا کیسا، الگ عجیب عجیب طرح کے سوالات، سوالات کے ذریعے موسیٰ علیہ السلام کو پریشان کرتے تھے۔ آج بھی لوگ ایسے ہیں سوالات کے ذریعے علماء کو پریشان کرتے، سوالات کے ذریعے، یہ سوال، یہ کیوں، وہ کیوں، یہ ایسا کیوں نہیں، وہ ویسا کیوں نہیں، عجیب عجیب طرح طرح کے سوالات آتے ہیں، لوگ کرتے ہیں۔ تو سوالات کے ذریعے موسیٰ علیہ السلام کو ان لوگوں نے پریشان کیا، حالانکہ بات یہ تھی اللہ نے جانور کو حکم، جانور کو ذبح کرنے کا حکم دیا تھا، کوئی بھی جانور ذبح کر دیتے، جس جانور کو اللہ نے کہا تھا، کسی بھی طرح کا جانور لے آتے ذبح کر دیتے، کام ہو جاتا۔ لیکن سوالات پہ سوالات، سوالات پہ کرتے رہے کرتے رہے، اور معاملے کو اپنے اوپر مشکل اور پیچیدہ بنا لیا، سوالات کے ذریعے موسیٰ علیہ السلام کو پریشان کرنا، یہ جرم نمبر 14۔ جرم نمبر 15 اور آخری، بیت المقدس میں داخل ہونے سے انکار کر دینا، بیت المقدس میں داخل ہونے سے انکار کر دینا۔ اللہ نے جب موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کے ماننے والوں کو فرعون سے بچایا اور فرعون کو دریا میں غرق کر دیا، کون سے دریا میں، کون سے دریا میں، دریائے، دریائے نیل نہیں، دریائے قلزم، کیونکہ دریائے نیل تو وہاں تھی جہاں سے موسیٰ علیہ السلام آئے تھے، دریائے نیل کہاں ہے، مصر میں، وہاں سے آئے تھے اور فرعون پیچھا کرتا ہوا آ رہا تھا، کہاں پہنچ گئے تھے، کہاں پہنچ گئے تھے، مصر سے نکل کر کے غزہ بارڈر پر، یہاں پر جو دریائے دریائے قلزم، یہاں پر اللہ نے فرعون کو ڈبویا تھا، اور فرعون جب ڈوب گیا، اس کا لشکر ڈوب گیا، ادھر موسیٰ علیہ السلام اب کہاں داخل ہوں گے، کہاں، بیت المقدس۔ لیکن بیت المقدس میں اس وقت کس کا قبضہ تھا، ایک ظالم و جابر قوم کا قبضہ تھا۔ موسیٰ علیہ السلام نے بیت المقدس میں داخل ہونے سے پہلے قوم کو نصیحت کی، کہا اے میری قوم کے لوگوں، اللہ کی نعمت یاد کرو، اللہ نے تمہارے درمیان نبیوں کو بھیجا، تمہارے درمیان اللہ نے بادشاہ بنائے، تمہیں ایسی ایسی چیزیں دی جو دنیا میں کسی اور کو نہیں دی، اور آپ جانتے ہیں اس امت سے پہلے سب سے بہترین امت اللہ کے نزدیک کون سی تھی، بنی اسرائیل، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین، اللہ نے پوری دنیا پر ان کو فضیلت دی تھی، اب وہ فضیلت ختم ہو گئی، اب امت محمدیہ کو فضیلت حاصل ہے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر۔
تو موسیٰ علیہ السلام نے نصیحت کی اور کیا کہا؟ یا قوم ادخلوا الارض المقدسۃ التی کتب اللہ لکم، اے میری قوم کے لوگو اس مقدس سرزمین میں یعنی بیت المقدس میں داخل ہو جاؤ جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا، اور یاد رہے پیٹ پھیر کر کے بھاگنا نہیں ورنہ خسارہ گھاٹا اور نقصان ہوگا۔ تو قوم کے لوگوں نے بدماشی کی، کیا کہا؟ یا موسیٰ ان فیہا قوما جبارین، اے موسیٰ یہاں پر لڑنے بھیڑنے کی ماہر ایک جو ہے قوم رہتی ہے، وہ انا لن ندخلا حتی یخرجوا، ہم وہاں ہرگز نہیں جائیں گے جب تک کہ وہ لوگ خود نہ نکل جائیں، فَإِن يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ، اگر یہ لوگ نکلیں گے تب ہم داخل ہو جائیں۔ دو لوگ بڑے سمجھدار تھے، ان لوگوں نے سمجھایا کہ اللہ کے بندو پہلے ہمت تو جٹاؤ، اللہ پر توکل کرو اور بیت المقدس میں داخل ہو، جب تم اللہ رب العالمین کے حکم پر عمل کرتے ہوئے بیت المقدس میں داخل ہوگے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا، اور ایسی جگہ سے مدد کرے گا جہاں سے تم اندازہ بھی نہیں کر سکتے، یعنی اللہ تمہاری مدد کے لیے فرشتوں کو بھی بھیجے گا اور اس قوم کے خلاف تمہاری مدد کرے گا۔ وعلی اللہ فتوکلوا ان کنتم مؤمنین، کا اللہ ہی پر تم توکل کرو اگر تم مومن ہو۔ تو قوم کے لوگوں نے کیا کہا؟ اے موسیٰ ہم ہرگز داخل نہیں ہوں گے، اور پھر کیا کہا جانتے ہیں؟ یعنی اتنی ہٹ دھرم، اتنی ضدی، اتنی بدماش قوم تھی یہ، کہنے لگی اے موسیٰ ہم ہرگز نہیں جائیں گے، فذهب انت وربک، آپ جائیے آپ کا رب جائیے لڑ لیجئے، انا ہاہنا قائدون، ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں تماشا دیکھیں۔ موسیٰ علیہ السلام کو کتنا برا لگے گا؟ بہت برا لگا کہ جس قوم کے لیے اتنا سب کیا، کئی مرتبہ اللہ نے ان کو مار دیا، میں نے اللہ سے دعا کیا اللہ نے دوبارہ زندہ کیا، اللہ نے اتنی نعمتیں دی اتنی فضیلت دی، لیکن یہ قوم کے لوگ اس طرح کہہ رہے ہیں کہ آپ جائیے اور آپ کا رب جائیے لڑ لیجئے ہم بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو اللہ سے موسیٰ علیہ السلام نے بد دعا کر دی، کیا کہا؟ ربی انی لا املک الا نفسی واخی، اے میرے رب میں اپنا اور اپنے بھائی کا ذمہ دار ہوں، اب میں اپنی قوم کا ذمہ دار نہیں، ففرق بیننا وبین القوم الفاسقین، اب ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان جدائی پیدا کر دیں۔ تو اللہ نے کیا سزا دی؟ فانھا محرمۃ علیہم 40 سنہ، اللہ نے بیت المقدس کو 40 سال کے لیے ان یہودیوں کی خاطر حرام کر دیا، 40 سال کے لیے، اور اسی میدان میں جہاں یہ تھے بیت المقدس سے پہلے، اسی میدان میں اللہ نے بھٹکتا ہوا چھوڑ دیا، اسی لیے اس کو وادی تیہ کہا جاتا ہے، 40 سال کے لیے بھٹکتا ہوا چھوڑ دیا اللہ نے، یہ سزا دی۔ لیکن جانتے ہیں اللہ غفور الرحیم ہے، اللہ بڑی مہربانیاں لٹاتا ہے بندوں کو، آپ کتنے ہم کتنے گناہ کرتے ہیں لیکن پھر بھی اللہ صبح اٹھ کر کے ہم اٹھتے ہیں فجر کی نماز پڑھیں نہ پڑھیں ناشتہ مل جاتا ہے، کتنی کرم فرمائیاں اللہ کی۔ تو اس قوم پر پھر سے اللہ نے احسان کیا، اللہ نے بھٹکتا ہوا چھوڑا تو کیا کیا؟ وَزَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ، اب مصر سے آئے تھے بیت المقدس میں داخل ہونا تھا لیکن غلطی کی سزا ملی، 40 سال کے لیے بھٹکتا ہوا چھوڑ دیا گیا، نہ چھت ہے نہ گھر ہے نہ کٹیا ہے نہ جھوپڑی ہے، کہاں رہیں گے؟ تو دن میں جب سورج نکلتا تھا دھوپ ہوتی تھی تو دھوپ کی گرمی سے پریشان ہوتے تھے، اللہ نے احسان کیا کہا وَزَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ، اللہ خاص بادلوں کو آرڈر دیتا تھا، دن کی روشنی میں یہ بادل آ کر کے ان کے اوپر سایہ کر لیتے تھے، یہ ایک احسان۔ دوسرا احسان اللہ نے کیا اس میدان میں، ظاہر سی بات ہے کوئی راشن کوئی غلہ کوئی اناج نہیں، کوئی کھانے پکانے کا ذریعہ نہیں، وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى، اللہ نے اس میدان میں کھانے پینے کے لیے من و سلوا اللہ نے نازل کیا، کلوا من طیبات ما رزقناکم، کھاؤ پیو مزے سے جو ہم نے تمہیں دیا ہے۔ تھوڑے دن کھایا پھر سے کیا کہنے لگے؟ موسیٰ علیہ السلام سے کہا لن نصبر علی طعام واحد، ایک کھانا کب تک، ایک کھانا بس نہیں ہوتا ہمارے لیے بھائی، نہ محنت لگ رہی تھی نہ ایفرٹ لگانا پڑ رہا تھا، کچھ نہیں کر، کھانے کی چیز بھی آ رہی تھی پینے کی چیز بھی آ رہی، کہا ہم ایک کھانا نہیں کھا سکتے، فدع لنا ربک یخرج لنا مما تنبت الارض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها، ہمیں ککڑی چاہیے، ہمیں پیاز چاہیے، لہسن چاہیے، دال چاہیے اور ہمیں سبزیاں چاہیے، ایک کھانا نہیں چلے گا۔ موسیٰ علیہ السلام اتستبدلون الذی هو ادنا بالذی هو خیر، خیر کو چھوڑ کر کے اس سے کمتر چیز مانگ رہے ہو، یعنی ایک خیر کی جگہ پر تم ایک اس سے کمتر ادنا اور اس سے کہیں زیادہ جو ہے نیچے کے لو لیول کی جو ہے چیز کا ڈیمانڈ کر رہے ہو تم۔ بہرحال دے دیا اللہ نے، من و سلوا اٹھا لیا گیا، وہ نعمت چھین لی گئی اور اللہ نے ان ساری چیزوں سے نواز دیا۔ لیکن ایک آخری بات اللہ نے کہا وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ، تین سزائیں پھر اللہ نے دی، کیا سزا؟ اللہ نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس قوم کو ذلیل و رسوا کر دیا، یہ قوم قیامت تک کے لیے ذلیل و خوار، ذلیل و رسوا، یہ قوم ذلیل قوم۔
یہ قوم ذلیل قوم ہے. نمبر دو والمسکنہ, اللہ نے محتاجگی ان کے اوپر مسلط کر دی ہے, گرچہ یہ خود میں مالدار ہوں لیکن ہمیشہ دوسروں کے محتاج رہیں. اور آج حالت یہ ہے کہ دوسرے ملک کی حکومتیں ان سے ہاتھ اٹھا لے, یہ کسی سے آنکھ ملانے کی جرات بھی نہیں کر سکتی, کسی سے آنکھ ملانے کی جرات. والمسکنہ, اللہ نے محتاجگی اور یہ مسکنت ان کے اوپر. وباءوا بغضب من اللہ, اور تیسری سزا اللہ نے دی, اللہ کا غصہ غضب ان پر نازل ہوا. اسی لیے ہم مسلمان ہر نماز کی ہر رکعت میں اللہ سے دعا کرتے ہیں, اہدنا الصراط المستقیم, اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا, ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا, غیر المغضوب علیہم, ان لوگوں کا راستہ نہیں جن پر تیرا غضب اور غصہ نازل ہوا, یعنی یہودیوں کے راستے پر اللہ ہمیں مت چلا. تو یہ چند باتیں تھیں جو اس موضوع کے حوالے سے یہودیوں کے 15 بڑے جرائم اور ان کا انجام میں نے اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی. مقصد یہ ہے تاکہ ہم بھی یہ سمجھیں کہ یہودیوں نے جرم کیا ان کو سزا ملی, اگر ہم جرم کریں گے تو ایسا نہیں ہے کہ ہمیں معاف کر دیا جائے گا یا ہمیں سزا نہیں ملے گی. اللہ ہمارے جرم کی وجہ سے ہو سکتا ہے کبھی ہمیں دنیا میں سزا دے دے یا ہو سکتا ہے اس کی سزا آخرت میں دے, اس لیے ہمیں جرم کرنے سے ہمیشہ بچنا چاہیے. دل میں خیال آئے تو اللہ کی پکڑ کا احساس پیدا کر لیں, یہ احساس ہمیں بہت سارے جرائم سے, برائیوں سے, گناہوں سے بچانے کے لیے انشاءاللہ کافی ہوگا. اللہ رب العالمین ہم سبھی کو ہر طرح کے چھوٹے بڑے گناہوں سے, جرائم سے, کرائم سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, نیکیوں کے کام کرنے کی توفیق دے. جب تک اللہ دنیا میں زندہ رکھے, اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے, خاتمہ تو خاتمہ بالخیر ہو. وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات, جنت کے حصول کا سبب, ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیرن.